बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका होस्ट फैसल लतीफ़ भट्ट। नाज़रीन, आज मैं अपने व्लॉग में आपको बताने वाला हूं कि सेनेट इलेक्शन जो हैं वो इख्तिताम पजीर हो गए हैं। सेनेट इलेक्शन में जो रिज़ल्ट आए हैं वो आपके सामने है। मुस्लिम लीग नून और हुक्मरान पार्टी जो है वो तबले जंग इसलिए बजा रहे हैं कि उनका ये ख्याल है कि उन्हें 2/3 अक्सरियत मिल चुकी है और उनका ये ख्याल है कि 2/3 अक्सरियत मिलने के बाद वो कानूनी आइनी तरमीम करेंगे। अब पड़ेगा फड्डा, और फड्डा क्या पड़ेगा? फड्डा ये पड़ेगा कि मुस्लिम लीग नून जो है वो एस्टेब्लिशमेंट के अहकामात मानने से इनकारी हो चुकी है। ये आज मैं आपको अपने व्लॉग में तफसीली बताऊंगा। दूसरा, मैं आपकी खिदमत में अर्ज करूंगा कि इमरान खान की जमानतों के पीछे अंदरूनी कहानी क्या है। तीसरा, मैं आपकी खिदमत में अर्ज करूंगा कि मुस्लिम लीग नून अब आने वाले वक्त में क्या करने जा रही है और आसिफ अली जरदारी क्या करेंगे। काइंडली मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के बटन को दबा लीजिए, मैं आपका बड़ा मशकूर रहूंगा। कोई भी सियासी अपडेट और एक्सक्लूसिव खबर जो है बर वक्त आपकी खिदमत में पेश हो सकेगी। नाज़रीन, शुरू करते हैं मुस्लिम लीग नून के हवाले से। मुस्लिम लीग नून जो है उसकी हिकमत अमली ये है कि मियां नवाज शरीफ साहब ने प्लान कर लिया है कि ईद के फौरन बाद सेनेट इलेक्शन हो चुके हैं, क्योंकि ईद के फौरन बाद जो है वो पंजाब में वसी तर उखाड़ पिछाड़ का फैसला किया गया है। और वो लोग जो जिन पे ये क्रेडिट था या जिनको ये मेडल मिला हुआ था कि उन्होंने पीटीआई के लोगों को मार मार के बांदर बनाया है, और उनको जो है उनकी इस खिदमात के एवज ना सिर्फ तमगाए शुजात मिलना चाहिए बल्कि तमगाए मतलब वो क्या जो अभी ये 23 मार्च पे इन्होंने बांटे हैं, वो कोई तमगे बांटे हैं कोई, तो वो तमगे मिलने चाहिए। वो मेरे ख्याल वो तमगे जरा छोटे हैं लोगों, छोटे लेवल के लोगों के, इनके लिए बड़े तमगे होने चाहिए। तो वो ये एक ढंडोरा पीटा जा रहा था कि इनके जो है ना तमगे जो हैं उनके साइज बहुत बड़े हैं और इन्हें चांदी का नहीं मिलेगा, इन्हें मतलब तांबे का जो है या सोने का तमगा जो है वो नवाजा जाएगा। वो सारा जो है ना वो ख्वाब जो है वो चकनाचूर हो गया और धड़ाम से नीचे आ गिरा है। उसकी वजह ये है कि नवाज शरीफ साहब ने जब एस्टेब्लिशमेंट से खिचम मचाई हो रही थी और तनाव भाड़ा था, तो नवाज शरीफ साहब ने फैसला किया कि ਅਸੀਂ खुल के हुकूमत करने हैं, तो जे अगर इन्होंने सानू हटाना है तो हटा दें, तो पहले भी साडे हथ वास च कुछ नहीं तो बादों भी नहीं होएगा, तो कोई गल नहीं। इस टाइम पीटीआई नाल बिगाड़ के तो साडे नाल नहीं बिगाड़ सकते। नवाज शरीफ साहब अपनी जाती महफिलों में, नजी महफिलों में ये कहते पाए गए हैं और उनका ये ख्याल है कि अब खुल के पंजाब की हुकूमत में हमें जो है बैटिंग करनी चाहिए। और उन्होंने शहबाज शरीफ साहब को भी इस बात पे मतलब हुक्म दे दिया कि यार गल सुन, तू भी कोई उन्होंने कहन ते एवं ना कदी तू वजीर, एक दिन तू किसी कमेटी का चेयरमैन बनना है तो अगले दिन तू अपने आप को डिनोटिफाई कर देना है, एक दिन तू किसी की ट्रांसफर करना है अगले दिन तू विड्रॉ कर देना ऑर्डर। हुण तू कोई ऑर्डर करने नहीं, जे करने ने तो फिर उस तो हटना नहीं, मैं तेरे नाल हाँ, अगर तू हटिया तो फिर मैं तेरे नाल नहीं। तो अब कहने का मकसद ये है कि इन्होंने तय कर लिया, जिस तरह कि आपको पता है कि ये सारे फैसले एक दिन में नहीं हुए। ये सारे फैसलों के पीछे मतलब ये डे फर्स्ट से शुरू हुए, इरसा की तैनाती में चेयरमैन इरसा की तैनाती हुई और अगले दिन विड्रॉल हो गई। फिर अगले दिन एक कमेटी के चेयरमैन बन गए मियां शहबाज शरीफ साहब, अगले दिन वो विड्रॉ गए। उससे अगले दिन इसहाक डार साहब को कुछ बनाया और फिर उससे अगले दिन उन्हें विड्रॉ करके औरंगजेब साहब को बना दिया। फिर उससे अगले दिन मोहसिन नकवी साहब की असम्बली मुस्तरद करके अपनी असम्बली बीच में तोड़ दी कि अली मुर्तज़ा ने जड़ा ना सेक्रेटरी दाखिला लाना है हर सूरत। तो मोहसिन नकवी साहब की कुदरती, क्योंकि वो पॉलिटिकल नहीं है और उनको इतनी सियासी बसीरत जो है उनमें नहीं है और उनका थोड़ा ये प्रॉब्लम है कि वो पुलिस को बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। गो कि उन्होंने पंजाब में पुलिस के लिए कुछ नहीं किया मासवाए आईजी और सीसीपीओ के और डीआईजी, और जिसको 9 करोड़ रुपए दिए थे डीआईजी ऑपरेशन को। तो मैं अपने हर व्लॉग में इसलिए बताता हूँ कि आपको हिफज हो जाए कि भाईजान उसकी एक आंख खराब हुई थी तो उसको 9 करोड़ मिल गया। तो इधर जो स्पाई शहीद होते हैं, जो थानेदार शहीद होते हैं, जो दौराने सर्विस जो है उन्हें हार्ट अटैक हो जाता है, अदालतों में मारे खाते हैं, सड़कों पर जलील होते हैं, कुत्ते वाली होती है उनकी, तो उनका पुरसाने हाल ही कोई नहीं है। उनको भी देना जी, एक उसके आंख पे चोट लगी है तो आपने 9 करोड़ पे दे दिया और कह जा लंदन जाके काका मौज मार। तो कहने का मकसद ये है कि आप प्लीज काइंडली छोटे जो पुलिस के लोग हैं, सिपाही तबका, इंस्पेक्टर तक जो है, डीएसपी तक बल्कि मैं कहूँगा, उन पे भी रहम खाएं और उनको भी मराद दें। और दूसरा, वजीर दाखिला तो आप बन ही गए हैं, आप अगर बहुत टैलेंटेड हैं, आप अब बड़ा नामवर वजीर दाखिला बनना चाहते हैं और अपना नाम बहुत रोशन करना चाहते हैं, सुनहरी रूफ में लिखाना चाहते हैं, तो एक काम तो करके दिखाएं
یہ پی ایس پی اور پی ایم ایس کی جنگ تو ختم کرائیں، یہ اقربا پروری جو پی ایم ایس کے خلاف ہو رہی ہے یہ تو ختم کر کے دکھائیں ذرا. پی ایم ایس کو ان کے جائز حقوق تو دلا دیں. اگر ان کے جائز حقوق آپ پی ایم ایس کو دلا دیں، یہ جو پروونس پولیس سروس ہے ان کو اگر آپ جائز حقوق آئین و قانون کی روشنی میں اگر آپ دلوا دیں تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ کی بڑی بلے بلے ہو جائے گی. جتنی آپ نے ڈیولپمنٹ کی ہے اس میں تو آپ پہ الزام لگتا ہے نا کہ اس میں کک بیکس ہیں یہ وہ، پر اگر یہ آپ نے کرا دی اس میں الزام کوئی نہیں لگنا، کیونکہ پولیس والے نے انہوں نے دینا دھونا کچھ نہیں، انہوں نے بس دعائیں دینی ہے آپ کو. تو ان کے ساتھ بڑا زیادتی ہو رہی ہے، تو ان کی سروس کو جو ہے ان کو بھی تھوڑا شفقت کریں اور صوبے کی اچھی سروس کے طور پہ انہیں اجاگر کروائیں. بہرحال میں کسی اور ٹاپک کی طرف چلا گیا. وزیر داخلہ کو بڑا شوق ہے پولیس کا، تو میں کہ پولیس دے جڑے میجر کام نے ہوتے کرو نا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ وزیر داخلہ نے کہا نہیں جی نہیں ڈاکٹر عثمان بنے گا. ڈاکٹر عثمان نو یہ جو میری ٹائم سیکیورٹی ہے اس کے ہیڈ، اس میں رینجرز کے ہیڈ، اس میں آئی سی ایف سی کے ہیڈز، اور اس میں بہت سارے جو پوسٹ گارڈ ہیں ان کے ہیڈز، انہوں نے مل کے گریڈ 21 کے آئی جی کو سیکٹری داخلہ لگنے سے نہ صرف روکا بلکہ مزاحمت بھی کی. اس کی دوسری طرف جو ہے پیس جو ہے وہ ہے ہی پیس، تو وہ پیس نے پی ایس پی کے ساتھ وہی سلوک کیا جو پی ایس پی صوبے میں پی ایم ایس کے خلاف کرتی ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ عثمان صاحب کو آئی جی نہیں لگنے دیا گیا، پر آئی جی یہ مجھے پتا ہے کہ میں اپنے 30 ولاگ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ عثمان صاحب جا رہے ہیں کیونکہ یہ نواز شریف صاحب فیصلہ کر چکے ہیں. اب اس پہ جب لڑائی ہوئی تو پتہ لگا کہ انہوں نے خرم آغا لا لیا سیکٹری داخلہ. سیکٹری داخلہ خرم آغا جڑا ہے وہ ہے ہی انہوں دا، بچپن تو ہی انہوں دا ہے، وہ کیپٹن ریٹائرڈ ہے اور جنرل نیک محمد کا بیٹا ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ خرم آغا کو یہ ناتوا کندھوں پر یہ جو ہے بوجھ ڈال دیا گیا کہ چلو نہ تاڑی نہ ساڑی، باندر والا انصاف کیا گیا. انہوں نے کہا چلو ساڑا ہی وہ 2 بلیاں آتی ہیں نا، آپ نے سنا ہوا ہے بندر کے پاس انصاف کرانے کے، نہیں یہ کیک، وہ کہتا نہیں یہ زیادہ ہے وہ کھا لیتا ہے وہ کھا لیتا ہے، چھوٹے تھے آپ نے کہانی پڑی ہوگی. تو انہوں نے جناب خرم آغا کو جو ہے جناب وہ نواز دیا. اب خرم آغا لگ گئے ہیں تو اس پہ بھی نواز شریف صاحب بڑے جو ہیں فرینڈ ہوئے ہیں. انہوں نے کہا کہ یار گل ہے کہ ساڈی آپس لڑائی سی گل بات سی، انہاں دا وزیر داخلہ بھی لاتا ہے پھر سیکٹری داخلہ لوان واسطے بھی چلو انہوں سمجھا دیندے بال نو کہ کہہ دیندے کہ یار آپ بس ٹھہریں بس کریں، اتنی آت نہ چکے. چیئرمین پی سی بھی ہیں آپ اور یہ بھی ہیں وزیر داخلہ بھی ہیں. اب آپ میرا مطلب وزیر اعظم کو تو نہ ٹھوکیں یار. چلو مجھے نہیں پتا وہ 47 ہے کہ 45 ہے، مجھے یہ پتا ہے کہ ہے تے بنایا تے وزیر اعظم جے نا یار، پھر اس کو ڈیو رسپیکٹ تو دینا سر سمجھے نا آپ نے دیکھا. چلیں چھوڑیں ہم کسی اور طرف چلے گئے. اچھا تو نواز شریف صاحب بہت گرم ہو گیا. نواز شریف صاحب نے کہا جڑے پی ٹی آئی دے تمغے جڑے چمکان دی کوشش کر رہے سن اور جڑے تمغے بنندے کارخانے چ آرڈر دیتے ہوئے سن، یہ تمغے انہاں نوں نہیں ملنے، انہاں نوں بھی انکار بھیجو. یہ بھی ہن میرا مطلب جا کے تے اتھے آستانہ عالیہ تے مراداں منتاں جڑیاں نا منن تے اے ہن ایتھے نہیں رہن گے، ایتھے ساڈی چلے گی اور اسی ہی چلاواں گے. اب اس وجہ سے انتہائی کشیدگی ہو رہی ہے دونوں طرف کشیدگی کی وجہ جو ہے وہ روز بروز بڑھتی جا رہی ہے. جب وہ روز بروز بڑھتی جا رہی ہے تو اب آنے والے وقت میں کیا ہونے والا ہے وہ آپ کو پتا ہے. اب میں آ جاتا ہوں کہ انہوں نے بھی پیر صاحب نے بھی اپنے مریدین جو ہیں وہ پیر صاحب سے تو سپیریئر ہی ہے نا جی. آستانہ عالیہ نے سوچا کہ مریدین جو ہیں وہ ناخلف ہو رہے ہیں اور یہ جو ہیں مطلب گناہگار یعنی کہ گناہ کے مرتکب ہو رہے ہیں، تو ان کو اس کی سزا دینی چاہیے. ان کی سزا جو ہے نا وہ سب سے بڑی وہ پتہ ہے کون ہے سر؟ وہ عمران خان جڑا قیدی نمبر 804 ہے جڑا اس ٹائم مڈیالہ جیل 'ਚ. انہیں کہا تانوں میں کہنا کچھ نہیں، انہوں ریلیف ایسا دیاں گا کہ تانوں راتی نیندر نہیں آئے گی. اب عمران خان صاحب کو اس وجہ سے کورٹ میں سے فوری ان کے فیصلے جو ہیں، اول تو وہ کیس ہی جھوٹے تھے نا پہلے یہ سمجھ لیں، تو ان کو فوری ریلیف جو ہے وہ مل رہا ہے. اگر آستانہ عالیہ کے پیر صاحب جو ہیں وہ یہ نہ کہتے تو پھر ججز کے پاس تو بڑے ہتھ کنڈے ہیں، کدی بیمار ہو جانا، کدی کرونا آنا، کدی کہنا کہ میں میٹنگ میں ہوں، کدی کہنا عدالت دا وقت مک گیا، کدی کہنا میں روزہ لگ رہا ہے، کدی کہنا کیا ہوں 7 دن بعد پھر رکھ لینے تاریخ، پھر ضمانت تے گل کر لیں گے. جب کوئی نہ ہو تو ڈیلے تو کیے جا سکتا ہے نا سر. تو فوری دیکھا نہیں آپ نے اسلام آباد کے چیف جسٹس جو ہیں وہ عامر فاروق صاحب،
انہوں نے فٹافٹ توشہ خانہ فٹافٹ سارے کیسز جڑے نے وہ مکان دی کوشش کی تھی، انہوں نے وسا ہی نہیں کھادا، اور نہ لا رہے ہیں کہ قاضی صاحب جو ہیں وہ سو موٹو نہ لے لیں، تو اس لیے وہ روک نہ دیں کہ یہ جو مطلب 6 ججز والا خط ہے اس کی روشنی میں، تو اس وجہ سے انہوں نے نام یہ لگا دیا کہ اس وجہ سے جو ہے نا تھوڑا میں فٹافٹ کر رہا ہوں۔ تو اب آپ کو سٹوری سمجھ آ گئی ہے کہ عمران خان صاحب کو ریلیف کیوں مل رہا ہے، اور عمران خان صاحب جو ہیں اس طرح ہی اگر ریلیف ملتا رہا اور یہ مسلم لیگ نون نے اپنے یہی ہتھ کنڈے رکھے تو عمران خان صاحب جو ہیں وہ واقعی عید بنی گالا میں کریں گے، یہ اپنے ذہن میں رکھنا ہے آپ نے، ٹھیک ہے نا جی۔ تو تیسری بات میں یہ کہ آصف علی زرداری صاحب جو ہیں وہ اس وقت بڑے پریشان بڑے خوش ہیں، وہ اس لیے خوش ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ آستانہ عالیہ جو ہے وہ صرف آصف علی زرداری صاحب پر ان کا دار و مدار رہ گیا۔ آصف علی زرداری صاحب نے ادھر سندھ میں گیم ڈالنی شروع کر دی ہے، آپ نے مطلب کہ اگر زرداری صاحب اس وقت امپورٹنٹ نہ ہوتے تو شاید یہ ادارہ جو ہے انہیں روکتا اس ظلم سے، اس زیادتی سے اور اس مار دھاڑ اور قبضہ گروپوں کی طرح کاروائی کرنے سے پولیس کو ہی لگام ڈال لیتا، سندھ کی پولیس کو۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اب جناب عید کے بعد حالات ہونے والے کشیدہ، انہوں نے بھی کچیاں گولیاں نہیں کھیڑیاں، انہوں نے جدوں انہوں تھوڑا ریلیف دیتا نا، بل تو میرا ذاتی طور پہ خیال پتہ ہے کیا سر، کہ تھوڑا سا اور اسے ریلیف ملا نا عمران خان کو، ریلیف سے مراد کے انصاف ملا تے جاتی عمرہ تے اسلام آباد شہرہ دستور تے سمجھ لو کہ ایتھوں دے جڑے مکین نے انہاں دی نیندر اٹھ جانی ہے تے انہاں نے پیر صاحب دے گوڈے گٹے پھڑ کے تے معافی مانگ لینی ہے اور گستاخی دی معافی مانگ لینی ہے تے صلح صفائی ہو جانی ہے۔ پر دیکھنے ہاں کہ ہن جڑے پیر صاحب مرید نے انہاں جی خلیفہ بھی نے جڑے آپ پیر سمجھدے نے اپنے آپ نو، انہاں دا کی فیصلہ ہے تسی سمجھ گئے ہو نا میں کنہاں دی گل کر رہا ہوں۔ تے میں آپ کے فیڈ بیک کا انتظار کروں گا اور امید کی جاتی ہے کہ آپ میری رہنمائی فرمائیں گے۔ اپنے ہوسٹ فیصل حدیث بٹ کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔